نصاب کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیاں طلبہ کی ذہنی نشوونما کے لیے انتہائی ضروری۔ پنجاب لائبریری کمپلیکس کے زیر اہتمام دو روزہ جشن بہارا میلہ شروع۔ 3000 سے زائد خصوصی بچوں نے پہلے روز میلے میں شرکت کی۔ فینسی ڈریس شو، میوزیکل پرفارمنس اور پینٹنگ سمیت دیگر مقابلوں میں طلبہ کی بھرپور شرکت۔ بچوں نے میلے کے انعقاد اور اس میں شرکت پر دلی خوشی کا اظہار کیا۔ بہت اچھا لگا یہاں پہ کہ بورڈ پر پینٹنگ کمپٹیشن ہو رہا ہے اور سب بچے یہاں پہ کر رہے ہیں اور سب بہت اچھا لگا۔ مقابلہ بہت اچھا ہے ہمارے لیے، ہمیں مل رہا ہے، ٹیچرز بھی ہمیں بتا رہی ہیں کہ آپ اس طرح کرنا ہے۔ میلے کی منتظم چلڈرن لائبریری کی پروجیکٹ ڈائریکٹر ڈاکٹر عائشہ کا کہنا تھا کہ پنجاب کی روایت کے مطابق اس میلے کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ یہ ہماری ثقافت کا حصہ ہے یہ جو میلہ ہے، بعد میں اس میں کائٹ فلائنگ بھی ایڈ ہو گئی اور یلو کلر اور برائٹ کلرز بھی ایڈ ہو گئے، تو لیکن اس میں جو ہم نے خوبصورتی رکھی ہے وہ یہ کہ ایک دن جو ہے اسپیشل چلڈرن کے لیے ہے اور ایک دن ریگولر بچوں کے لیے ہے۔ میلے کے دوسرے روز عام بچوں کے لیے تقریبات منعقد کی جائیں گی۔ کیمرہ مین محمد بلال کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔